السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نماز پڑھنے کے بعد کیا زور سے ہم ذکر کر سکتے ہیں یا نہیں؟ آج کچھ غیر مقلدین نام کے نام نہاد کہتے ہیں کہ نماز پڑھنے کے بعد نہ دعا کرنا ہے نہ ذکر کرنا ہے, اور ہم تمام مسلمان الحمدللہ جب بھی ہم نماز پڑھتے ہیں اس کے بعد ذکر کرتے ہیں, کچھ اللہ اکبر کہتے ہیں, سبحان اللہ کہتے ہیں, یا درد کی جگہ پر ہم سر پہ ہاتھ رکھ کر کے کیا ہے ہم بسم اللہ یا سورہ یاسین, یعنی جو بھی ہے قرآن پاک کی آیات پڑھتے ہیں اس نیت سے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمارے ذکر کی وجہ سے کیا ہے ہمیں شفا عطا فرمائے. لیکن کچھ لوگوں کو یہ بات ہضم نہیں ہوتی ہے اور وہ صاف کہنے پر مجبور ہو جاتے ہیں کہ نماز کے بعد کوئی ذکر نہیں ہے, کوئی دعا نہیں ہے. وہ لوگ کیا ہے نماز پڑھتے ہیں اور بھاگ کر چلے جاتے ہیں. لیکن کیا ہے نماز کے بعد زور سے ذکر کرنا, یہ احادیث سے ثابت ہے. آؤ میں احادیث مبارکہ کتاب المساجد جس کو کہ امام مسلم نے ایک باب ہی باندھا ہے, باب ذکر بعد الصلاۃ, یعنی ذکر کے بعد یعنی نماز کے بعد ذکر کرنا یہ بالکل جائز ہے. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ ہم رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز ختم ہونے کو اللہ اکبر کی آوازوں کے ساتھ پہچان لیتے تھے. ایک اور حدیث, حضرت ابن عباس فرماتے ہیں کہ ہم رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز ختم ہونے کو صرف اللہ اکبر کی آواز کے ساتھ پہچانتے تھے. عمر بن دینار کہتے ہیں کہ میں نے ابو سعید سے دوبارہ یہ حدیث بیان کی تو انہوں نے نہیں پہچانا اور کہا کہ میں نے یہ حدیث نہیں بیان کی, حالانکہ اس سے پہلے انہوں نے ہی بیان کی تھی. ظاہر ہے کہ ابو معبد کو نسیان لاحق ہو گیا تھا. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں فرض نماز کے بعد با آواز بلند ذکر معروف, یعنی ذکر یہ معروف طریقہ تھا, مشہور طریقہ تھا, پہچان والا طریقہ تھا. حضرت ابن عباس فرماتے ہیں کہ جب میں اس ذکر کی آواز سنتا تو جان لیتا تھا کہ لوگ نماز سے فارغ ہو چکے ہیں. ان تینوں حدیث سے تو یہ بات بالکل واضح طور پر بیان ہو رہی ہے کہ نماز کے بعد زور سے ذکر کرنا یہ سنت صحابہ ہے اور سنت رسول ہے. اب اس پر یہ جو حدیث ہے کہ نماز کے بعد ذکر کرنا, زور سے ذکر کرنا یہ معروف طریقہ تھا, مطلب پتا کیا چلا کہ تمام لوگوں میں یہ بات مشہور تھی کہ نماز کے بعد زور سے ذکر کرنا جائز ہے. علامہ ابن حجر عسقلانی فرماتے ہیں فتح الباری جلد 2 صفحہ نمبر 325 میں, اور اس حدیث کو امام بخاری نے بھی جلد 1 صفحہ نمبر 116 میں ذکر کیا ہے. فرماتے ہیں کہ اس حدیث کو, یعنی معروف طریقہ ہے نماز کے بعد ذکر کرنا, اس حدیث کے ذکر کرنے کے بعد علامہ ابن حجر فرماتے ہیں کہ اس حدیث سے یہ بات واضح طور پر معلوم ہو رہی ہے کہ نماز کے بعد زور سے ذکر کرنا یہ بالکل جائز ہونے کی دلیل ہے. علامہ عینی فرماتے ہیں اپنی کتاب, علامہ عینی نے عمدۃ القاری جلد 6 صفحہ نمبر 126 پہ علامہ عینی فرماتے ہیں کہ بعض متقدمین نے جماعت کے بعد باواز بلند تکبیر کہنے اور زور سے ذکر کرنے کو مستحب قرار دیا ہے. علامہ شامی لکھتے ہیں رد المحتار جلد 1 صفحہ نمبر 618 پر کہ تمام متقدمین اور متاخرین علماء کا اس بات پر اجماع ہے کہ جماعت کے ساتھ ذکر بالجہر مساجد وغیرہ میں مستحب ہے, مگر یہ کہ ان کے جہر سے کسی کی نیند میں یا قرات میں یا نماز میں کوئی خلل واقع نہ ہو. اب ذرا بتائیے کہ ان علماء نے بھی ان ذکر سے کیا کیا ہے, زور سے ذکر کرنے کو مستحب قرار دیا ہے, مگر شرط یہ ہے کہ اس سے نماز میں کیا ہے کوئی خلل واقع نہ ہو. اب بعض منکرین احادیث جو کہتے ہیں کہ ذکر زور سے ذکر کرنا, اس کا انکار کرتے ہیں بعض کچھ غیر مقلدین حضرات, اور وہ دلیل یہ پیش کرتے ہیں جو صحیح بخاری کی جلد 2 صفحہ نمبر 605 میں وہ یہ دلیل پیش کرتے ہیں کہ جب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ خیبر کے لیے نکلے تو لوگ ایک میدان میں پہنچے اور بلند آواز سے اللہ اکبر کہنا شروع کر دیا, تو اس پر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنی جانوں پر نرمی کرو, تم کسی بہرے یا غائب کو نہیں پکار رہے ہو, تم اس کو پکار رہے ہو جو سننے والا قریب اور تمہارے ساتھ ہے. اس حدیث کو ذکر کرنے کے بعد وہ کہتے ہیں کہ دیکھو زور سے ذکر کرنے کو کیا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے. اب آؤ میں اس حدیث کا جو زور سے ذکر کرنے کے پر دلیل پیش کرتے ہیں اس کا جواب میں آپ کو پیش کر دوں. علامہ آلوسی رحمۃ اللہ تعالی علیہ تفسیر روح المعانی جلد 16 صفحہ نمبر 163 پہ ذکر کرتے ہیں
کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اس حدیث میں ذکر فرمایا کہ نرمی کرو, اس پہ جو ہے یہاں پر صرف زور سے ذکر کرنے کی نفی نہیں ہے, بلکہ کیا ہے یہاں پر آواز کو جو اتنا بلند کر رہے ہو اتنا بلند نہ کرو, مبالغہ آواز بنا من کرو, بالکل بالکل نرمی کے آواز سے, یعنی زور سے ذکر کرو لیکن تمہاری آواز سے کیا ہے نرمی آ جائے, یہ منع فرمایا ہے. کیونکہ اگر ذکر بالجہر کی نفی ہوتی تو پھر نماز کے بعد صحابہ کرام سنتے کیسے؟ اسی کو تو جہر کہتے ہیں, اسی کے تو جہر کہتے ہیں. اور دوسرا جواب یہ ہے کہ صحابہ کرام جو ہے وہ بہت زور سے وہاں پر ذکر کر رہے تھے, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی زور سے ذکر کرنے سے منع فرمایا, بلکہ یہ فرمایا کہ تم نرمی سے کرو, آواز بلند ہونی چاہیے لیکن نرمی ایسی ہونی چاہیے کہ یہاں پر کیا ہے تمہارے آواز سے کیا ہے لوگوں میں بھگدڑ نہ مچ جائے. تو اسی لیے تو ہم بھی تو تمام علماء کہتے ہیں کہ آواز جب زور سے اللہ اکبر کا ذکر کریں گے تو اتنی بھی زور سے نہ ہو کہ لوگ پہچانے کہ کیا ہو رہا ہے, بلکہ اتنی زور سے ہو کہ اپنی جانوں پر نرم انداز بھی ہو, تمہارے دل سے آواز نکلے. کیونکہ تطبیق کی صورت یہی ہوتی ہے, کیونکہ اگر اس حدیث کو مانیں گے تو پھر اس حدیث کا کیا معنی ہوگا؟ تو دونوں حدیث میں تطابق کا معاملہ یہ ہے کہ زور سے ذکر کرنا جائز ہے لیکن اس میں خیال یہ رکھا جائے کہ کیا ہے بالکل نرمی انداز میں ہو. تو زور سے ذکر کرنا بالکل جائز ہے لیکن شرط یہی ہے کہ ہم تمام کے تمام لوگ کیا ہے اس سے ہمارے ذکر سے کسی کو خلل واقع نہ ہو. السلام.